السلام علیکم فاطر حضرات. وعلیکم السلام. آواز ریڈیو اور ٹی وی 99 کا بہت شکریہ کہ انہوں نے یہ موقع دیا کہ ہم آپ کے سامنے کریں. میرا جو شعر پڑھا انہوں نے وہ کچھ اس طرح ہے کہ الفاظ کو الجھا کے معما نہ کہے ہے, الفاظ کو الجھا کے معما نہ کہے ہے, غالب تو کھلی بات فقیرانہ کہے ہے. الفاظ کو الجھا کے معما نہ کہے ہے, غالب تو کھلی بات فقیرانہ کہے ہے. اور یہ غزل میں پڑھ رہا ہوں, یہ بھی شان صاحب کی فرمائش ہے. دنیا خالدار سے دامن بچا کے چل, دنیا خالدار سے دامن بچا کے چل, مت دیکھ دل فریبیاں نظریں جھکا کے چل. دنیا خالدار سے دامن بچا کے چل, مت دیکھ دل فریبیاں نظریں جھکا کے چل. طوفان کی طرح سے نہ شمیں بجھا کے چل, طوفان کی طرح سے نہ شمیں بجھا کے چل, مثل صبا تو راہ میں خوشبو لٹا کے چل. طوفان کی طرح سے نہ شمیں بجھا کے چل, مثل صبا تو راہ میں خوشبو لٹا کے چل. اور زیادہ سفر سنبھال رکھا جائے کب اجل, زیادہ سفر سنبھال رکھ آ جائے کب اجل, اعمال نامہ اپنا بغل میں دبا کے چل. زیادہ سفر سنبھال رکھا جائے کب اجل, اعمال نامہ اپنا بغل میں دبا کے چل. مانا کہ تو حسین ہے لیکن نہ کر غرور, مانا کہ تو حسین ہے لیکن نہ کر غرور, نخوت سے یوں نہ حسن کے جادو جگا کے چل. اور شعر اس کیا ہے کہ میں نے کہا کہ آ ذرا تنہائی میں چلے. میں نے کہا کہ آ, میں نے کہا کہ آ ذرا تنہائی میں چلے, میں نے کہا کہ آ ذرا تنہائی میں چلے, مجھ کو یقین نہ آیا جب اس نے کہا کہ چل. مجھ کو یقین نہ آیا, پھر سے میں نے کہا, میں نے کہا کہ آ ذرا تنہائی میں چلے, میں نے کہا کہ آ ذرا تنہائی میں چلے, مجھ کو یقین نہ آیا جب اس نے کہا کہ چل. کیا بات ہے. چینی جو محب خواب تھے اٹھے نکل پڑے, چینی جو محب خواب تھے اٹھے نکل پڑے, اب جاگ تو بھی نیند سے بندے خدا کے چل. جاگ تو بھی نیند سے بندے خدا کے چل, اور باتوں میں مت گزار دے ڈھلنے لگی ہے رات. باتوں میں مت گزار دے ڈھلنے لگی ہے رات, یہ ہے شب وصال محبت لٹا کے چل. باتوں میں مت گزار کے ڈھلنے لگی ہے رات, یہ ہے شب وصال محبت لٹا کے چل. مختاز کیا ہے کہ تبندیوں کا, تبندیاں تو آپ کی سنتے رہے ہیں لوگ, تبندیاں تو آپ کی سنتے رہے ہیں لوگ, جس کو کہیں کہ شعر ہے غالب سنا کے چل. جس کو کہیں کہ شعر ہے غالب سنا کے چل. اور ایک غزل کے چند اشعار اور. دنیا کے سارے کام میں قدرت اسی کی ہے. دنیا کے سارے کام میں قدرت اسی کی ہے, سیلاب و زلزلے میں بھی حکمت اسی کی ہے. دنیا کے سارے کام میں قدرت اسی کی ہے, سیلاب و زلزلے میں بھی حکمت اسی کی ہے. لوٹا تھا جس نے اس کے مکینوں کو بے دریغ, لوٹا تھا جس نے اس کے مکینوں کو بے دریغ, اس شہر میں ابھی بھی حکومت اسی کی ہے. لوٹا تھا جس نے اس کے مکینوں کو بے دریغ, اس شہر میں ابھی بھی حکومت اسی کی ہے. اور جس کو بنا کے توڑ دیا کوز اگر نے چاک, جس کو بنا کے توڑ دیا کوز اگر نے چاک, لوہے جہاں پہ آج بھی صورت اسی کی ہے. نعتیہ شعر, نعتیہ شعر. جس کو بنا کے توڑ دیا کوز اگر نے چاک, جس کو بنا کے توڑ دیا کوز اگر نے چاک, لوہے جہاں پہ آج بھی صورت اسی کی ہے. اور جمہوریت شمار ہے معیار کچھ نہیں, جمہوریت شمار ہے معیار کچھ نہیں, جو نابلد ہے علم سے کثرت اسی کی ہے, جو نابلد ہے علم سے کثرت اسی کی ہے. اور بالغ ہے ووٹ دیں گے مگر کس کو ووٹ دیں,
بالغ ہیں ووٹ دیں گے مگر کس کو ووٹ دیں ابلاغ علم ہو تو بلوغت اسی کی ہے ابلاغ علم ہو تو بلوغت اسی کی ہے بالغ ہیں ووٹ دیں گے مگر کس کو ووٹ دیں ابلاغ علم ہو تو بلوغت اسی کی ہے کس نے اڑائی شہر میں شاعر ہوں میں بھی ایک کس نے اڑائی شہر میں شاعر ہوں میں بھی ایک جس پر کہی غزل یہ شرارت اسی کی ہے کس نے اڑائی شہر میں شاعر ہوں میں بھی ایک کس نے اڑائی شہر میں شاعر ہوں میں بھی ایک جس پر کہی غزل یہ شرارت اسی کی ہے اور ایک اپنی بیگم کے لیے شعر ہے میرا وہ گر نہیں تو رات کو آتی نہیں ہے نیند وہ گر نہیں تو رات کو آتی نہیں ہے نیند جینا بھی ہو محال کے عادت اسی کی ہے وہ گر نہیں تو رات کو آتی نہیں ہے نیند وہ گر نہیں تو رات کو آتی نہیں ہے نیند جینا بھی ہو محال کے عادت اسی کی ہے قابو میں جس نے نفس کے توسن کو کر لیا قابو میں جس نے نفس کے توسن کو کر لیا دنیا ادی اسی کا ہے قسمت اسی کی ہے دنیا ادی اسی کا ہے قسمت اسی کی ہے اور مختص کیا ہے کہ غالب غزل میں کیجئے باتیں غزال کی غالب غزل میں کیجئے باتیں غزال کی کام و دہن میں شعر کے لذت اسی کی ہے غالب غزل میں کیجئے باتیں غزال کی کام و دہن میں شعر کے لذت اسی کی ہے